خبردار
سرکار سرکاری دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے بیٹھے رہتے، پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی اشارت کا منتظر رہتے، عمل کرنے کے لیے تیار رہتے، سوال کیا، عرض کیا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اس قربانی سے ہمیں کیا ملے گا، ہمیں کیا نہیں ملے گی، کتنا ثواب ملے گا؟ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، قربانی کے جانور کے ہر بال کے بدلے میں ایک نیکی ملے گی۔ صحابہ کرام نے عرض کیا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، دمبا اور بھیڑ جو ہوتا ہے اس میں جناب والا اون ہوتا ہے، اس کے بال تو اتنے ہوتے ہیں کہ گنتی بھی نہیں کر سکتے، شمار بھی نہیں کر سکتے، یا رسول اللہ اس پر ہمیں کیا نیکی ملے گی؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، دمبے اور بھیڑ کے جو بال ہیں، جو اون ہے، اس کے بھی ہر بال کے بدلے میں فرمایا، میری امت کے لوگوں، خوشی کے ساتھ اللہ کے نام پر قربانی دیا کرو، کیونکہ جب تم جانور پہ چھری پھیرتے ہو، خون کا قطرہ زمین پر بعد میں گرتا ہے، رب العالمین پہلے اسے مقبولیت سے نوازتے ہیں۔ سرکار عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، بی بی فاطمہ سے، فاطمہ جب جانور کو ذبح کر دیا جانے لگے تو اپنے جانور کے قریب کھڑے رہنا، فرمایا کہ قربانی کا خون، جانور کا خون زمین پر گرتے ہی قربانی کرنے والے کے سارے گناہ معاف ہو جاتے ہیں۔